अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बदलती राय और मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। पाकिस्तान दुश्मनी में हिंदुस्तान तमाम सरहदें और हदें पार कर चुका है। सरहदें पार की, लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर इश्तियाल अंगेजी दिखा के हमारे मासूम, निहत्ते, बूढ़ों, बच्चों, खवातीन को निशाना बना के अब तो तमाम हदें पार इस तरह भी कर ली कि अब तो जो मिलिट्री ऑब्जर्वर्स थे यूएन के, जो कि एक मिशन के तहत यहाँ पे एक सर्वे कर रहे थे, उन पे हमला कर दिया गया, जिसके लिए पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सेक्रेटरी जनरल को न सिर्फ खत लिख दिया बल्कि सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाने की डिमांड भी कर दी, क्योंकि ये मामला बैनुल अक़वामी तौर पर एक मुस्तनद और 1945 में अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम की जो क्रेडिबिलिटी है और उस इदारे की क्रेडिबिलिटी को बहुत सारे सवालात उसके सामने पैदा कर दिए हैं। लिहाजा पाकिस्तान इस हवाले से अपना एक स्टांस रखता है। और दूसरी जानिब हमने ये देखा कि पाकिस्तान को सर्जिकल स्ट्राइक की न सिर्फ पहले धमकियां दी गई, बल्कि हमारा जो इंटेलिजेंशिया, जो हमारा इंटेलिजेंस नेटवर्क है, उन्होंने एक मुस्तनद ज़राए से ये खबर हमें मौसूल हुई है कि पाकिस्तान पर किसी किस्म का सर्जिकल स्ट्राइक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया जा सकता है। भारत के ये मनफी प्रोपेगंडे, भारत का ये मनफी हथकंडा उसके क्या काम आएगा? एक तरफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी मुतअद्दिद ट्वीट्स में इसका जिक्र किया है कि अगर भारत ने इस तरह की कोई अहमकाना हरकत की तो उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा, और यही मुंह तोड़ जवाब हमने बालाकोट में दिया। माजी में बहुत सारे वाकयात हैं जिसका इस मुख्तसर प्रोग्राम में, इस इंट्रो में मैं जिक्र नहीं कर सकता। हमने पहले भी सबक सिखाया है और हम बाद में भी सबक सिखा सकते हैं। हमारी पेशावराना फौज अपनी सलाहियतों से भरपूर और पूरी दुनिया में एक इनफरादी हैसियत रखती है। भारत अच्छी तरह जानता है, सिवाय गीदड़ भपकियों के, राजनाथ सिंह की और अजीत डेवल यानी अजीत दोवाल जिसे कहा जाता है, उसका जो किरदार है इस पूरे खित्ते के लिए वो एक डेविल का किरदार है जो वो अदा कर रहा है। सिवाय पाकिस्तान का ख्वाबों में 10-10 टुकड़े करने का ऐलान, मकबूजा वादी जहां पे बैठ के निहत्ते लोगों को निशाना बनाया गया अपनी बर्बरियत से, कहीं कोरोना के नाम पे और कहीं मुख्तलिफ आतंकवाद के नाम पे, जिसका मैंने अपने लास्ट शो में भी जिक्र किया था। वहां पे बैठ के कहता है कि पाकिस्तान के 10 टुकड़े कर दिए जाएंगे। फिर कहा जाता है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए दहशतगर्दों को भेजेंगे, कांटे को हम कांटे से निकालते हैं। फिर उसके बाद अजीत दोवाल ये भी कहते हैं कि हम पाकिस्तान में दहशतगर्दों की माली मुआवनत करते हैं। कहीं बलोच सेपरेटिस्ट की बात की जाती है और कहीं नेशनलिस्ट को बाकायदा तौर पर, और वो जो बैंड आउटफिट्स हैं उनके दफातर खोलने की बातें की जाती हैं, और ये मेजर ग्वारफ भी बारहा इस चीज का एतराफ कर चुके हैं। इन तमाम तर मामलात पर आज हम बात करेंगे, और खास तौर पर वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने अपने हालिया यूएई के दौरे के फौरन बाद भी दुनिया को इंतबाह किया और बताया कि किस तरह भारत जो है वो सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा कर रहा है और भारत किस तरीके से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। और इसके अलावा माजी के झूठ की तो एक तवील दास्तान है। आपको याद होगा कारगिल की जंग में भारतीय 3 फौजियों ने जिस तरह एक झूठा ऑपरेशन का दिखाया कि किस तरह उन्होंने हमला किया और कई हमारे फौजियों को जो है वो शहीद कर दिया। बाद में उन पे डिसिप्लिनरी एक्शन लिया गया कुछ चंद सालों बाद, और उनको आला फौजी एजाजात से भी नवाज दिया गया। ये है भारत का झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ का पलंदा, यह है भारत का वतीरा। इन मामलात पर आज हम बात करेंगे, और अपने प्रोग्राम के दूसरे हिस्सों में किसानों के हवाले से जो 3 कवानीन लाए गए, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा में क्या इन्होंने ड्रामा रचाया, इस पर भी हम बात करेंगे। और किसानों के लिए सवालात उठाए जा रहे हैं कि इनको खाना कहां से मिलता है। यानी आप खुद सोचिए, ड्राइवर अगर गाड़ी ना चलाए तो वो क्या करेगा? किसान अगर अनाज ना उगाए तो वो क्या करेगा? इसी तरह भारत जो है अब किसानों पर भी ये इल्जाम लगा रहा है। और कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने जब ये स्टेटमेंट दी कि भारत जो है वो प्रोटेस्टर्स को, यानी जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके ऊपर जो इकदामात कर रहा है वो काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि हमारे एक पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स काउंसिल मौजूद है जो कि इंसानी हुकूक का अलमबरदार, और सो कॉल्ड जो हमारे सोशल एक्टिविस्ट हैं उनके लिए भी बहुत सारे सवालात जन्म लेते हैं। तमाम तर मामलात पर बात करेंगे। पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाते चलें जो स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हमेशा की तरह नासिर असगर गिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बैनुल अक़वामी उमूर और ख़ास तौर पर भारत और पाकिस्तान के माबैन ये पिछले दिनों में जो हालिया डेवलपमेंट हुई है इस पर आपने बहुत काम किया है, बहुत शुक्रिया। नासिर असगर गिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इसी तरह मेरे बाएं जानिब नसीम सिद्दीकी साहब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, बैनुल अक़वामी उमूर को जानते हैं।
انجم انور صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، تجزیہ کار ہیں، یونائٹڈ اسٹیٹ میں آپ رہی ہیں اور آپ بہتر انداز سے سمجھتی ہیں کہ اقوام متحدہ اس کا قیام اور اقوام متحدہ کے جو ذیلی جو ادارے ہیں وہ کس طرح پرفارم کر رہے ہیں. لیکن سب سے پہلے آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان آج نہیں بلکہ بار بار کہتا رہا ہے کہ بھارت فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے، بھارت سرجیکل سٹرائک کر سکتا ہے. کب کہا، کہاں کہا، آئیے آپ کو سناتے ہیں. آج ہندوستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ پش پناہی کر رہی ہیں ان بینڈ ٹیررسٹ آؤٹ فٹس کی جو پاکستان سینٹرک ہے. ہندوستان باقاعدہ سی پیک کو سیبوٹاج کر رہا ہے. The constant fear that I live through, which is a false flag operation. I've learned through our intelligence sources, and they have picked up this information that India is planning a surgical strike against Pakistan. We reserve the right to defend ourselves in every possible way. جی ناظرین، آپ نے دیکھا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے پوری دنیا کو بتایا اور کس طرح ہمارا انٹیلیجنس نیٹ ورک کی معلومات حاصل کرتا ہے. ہم اپنے جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ وہ کس طرح ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتی ہیں اور بھارت کے جو یہ ناپاک عزائم ہیں اس کو کس طرح خاک ملانے میں اپنا مثبت اور کلیدی کردار ادا کر رہی ہیں. ناصر اصغر گل صاحب، سب سے پہلے آپ یہ بتائیے گا کہ ہمارے لوگوں کو جو اس وقت دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں یہ فالس فلیگ آپریشن ہوتا کیسے ہے اور بھارت اس طرح کی منفی حربے استعمال کیوں کرتا ہے جبکہ وہ دعوے دار ہے کہ ہم اتنا بڑا ملک ہیں، ایک سیکولر اسٹیٹ ہیں، 1 ارب 38 کروڑ ہماری پاپولیشن ہے، ہم تو جو ہے سبق سکھا دیں گے. یہ فالس فلیگ آپریشن کر کے سبق سکھایا جاتا ہے؟ دیکھیں، پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ فالس فلیگ آپریشن اس کی اصطلاح کب آئی سامنے. دیکھیں، یہ بڑی پہلے پائریٹ جو قزاق ہوتے تھے، یہ بحری، یہ جب مرچنٹ شپس کے قریب جاتے تھے اٹیک کرنے کے لیے تو ایسے جھنڈے لگا لیتے تھے، ان کو شو یہ کرتے تھے کہ ہم ان کے پارٹنرز ہیں. لیکن جب وہ قریب پہنچتے تھے تو وہ اپنا جھنڈا لگا کے تو ان کو لوٹتے تھے. تو یہ جو اس کی اصطلاح، اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے. اس کے بعد مور اور لیس دنیا میں جو ریسنٹلی سیکنڈ ورلڈ وار اور فرسٹ ورلڈ وار ہوئی ہے اس میں بھی بہت ساری مثالیں سامنے آئیں کہ فالس فلیگ آپریشن کیا ہے. مثلا جو سب سے فیمس ہوئی وہ 1933 میں ریکسٹیگ فائر تھی جو کہ جرمن پارلیمنٹ پہ لگائی گئی تھی. اس کا الزام کمیونسٹوں پہ لگایا گیا تھا کیونکہ ہٹلر چاہتا تھا، کچھ پاورز چاہتا تھا جس سے وہ اپوزیشن کو دبا سکے. حالانکہ ایک بندہ تو آگ لگا نہیں سکتا، لیکن انہوں نے اس کو پھنسا کے تو بعد میں ایسے لاز لے کے آئے جس سے اس نے اپوزیشن کو بالکل ہی فارغ کر دیا. اس کے بعد 1939 میں جرمنی اور پولینڈ، پھر اسی طرح رشیا اور فن لینڈ کے واقعات سامنے ہیں. پھر اس کے بعد 1953 میں ہم نے دیکھا ایران کے اندر امریکہ اور یو کے نے فالس آپریشن کیے، جو کہ اب 2013 میں انہوں نے اس کو کنسیڈ بھی کیا کہ ہاں یہ ایسا ہم نے ان کو دبانے کے لیے یہ معاملات کیے. اس کے بعد 1960 میں آپ کو پتا ہے کیوبا کے حوالے سے بھی انہوں نے کیا. گل صاحب، یہ اب بھارت کس طرح کا فالس فلیگ اب میں آپ کو بتا دوں کہ بھارت تو 1971 سے کر رہا ہے. جنوری 1971 میں گنگا نام کا طیارہ وہاں سے اغوا ہوا تھا جو کہ فوکر تھا، جس کا الزام انہوں نے کشمیری رہنماؤں پہ لگایا تھا. اور اس کے یہ لگانے کے بعد انہوں نے ایئر سپیس ہماری بند کر دی. جب ایئر سپیس بند کر دی تو ہمیں کولمبو کے تھرو جانا پڑتا تھا اپنے دوسرے ونگ پہ. تو اس مناسبت سے آپ دیکھ لیں کہ دسمبر 1971 میں آپ کو پتا ہے کہ ہم اتنا وہ موشن نہیں کر سکے اور وہاں پر انہوں نے اپنے نیفیریس ڈیزائنز کو تکمیل کرنے کے لیے بھارت نے جو وہاں پر انفرل کیا ایجنڈا وہ سب کے سامنے ہے. تو اس کے بعد آپ دیکھیں 2008 میں دیکھیں ممبئی اٹیک ہوئے، وہ بھی ابھی دیکھیں. اس کے بعد 2016 میں جب آپ یونائٹڈ نیشنز میں جانے لگے تھے تقریر کرنے، سپٹمبر میں ہی ایک ایسا فالس فلیگ آپریشن کیا پٹھان کوٹ کا ہوا، اس سے پہلے بھی ہوا تاکہ آپ کا وہ اڑی کوٹ ہوا، وہ ہوا. اس کے بعد انہوں نے اس کو دبایا. سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ مہاراشٹرا میں 2008 میں ایک مسجد میں بام بلاسٹ ہوا. وہاں ایک
جو ہیمانت کرکرے تھے جو کہ چیف تھے اینٹی ٹیررسٹ ونگ کے, انہوں نے وہاں پر اکتوبر میں انکوائری کی اور 11 دہشت گردوں کو پکڑا جو سارے کے سارے ہندو تھے. ٹھیک ہے, ان میں مسلم, اس میں مسلم کوئی نہیں تھا. صحیح. اور سارے کے اچھا انہی کو کرکرے صاحب کو جب ممبئی اٹیک اسی دن مارا گیا. صحیح. اسی دن ان کو مارا گیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ بھارت وہی کرے گا جو کہ پہلے سے وہ کرتا آیا ہے. وہ پاکستان کو, میں نے کہ فالس فلیگ آپریشن کیا ہوتا ہے کہ مس ریپرزنٹیشن آف دا پارٹیسپیشن, اور افیلیشن کر کے آپ نے کانٹیکس میں اپنی آئیڈینٹی کو چھپا کے تو انہوں نے الزام دوسرے پہ لگانا ہوتا ہے, اور بھارت یہی کرتا آ رہا ہے اور بھارت نے یہی کرنا ہے. یہ بالکل ویسے ہی جیسے لاسٹ شو میں نے آپ سے بات کی تھی, میں نسیم صدیقی صاحب آپ کی طرف آؤں گا, میں نے گل صاحب سے بھی یہی بات کی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت جس طریقے سے لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پر اشتعال انگیزی دکھاتا ہے, ہمارے پونچھ سیکٹر پہ آپ نے دیکھا پچھلے دنوں, اور ایک خاتون کو بھی انہوں نے نشانہ بنایا, تو یہ بالکل من گھڑت اور الٹا پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف اپنے میڈیا کے ذریعے شروع کر دیتا ہے کہ پاکستان نے جو ہے لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پر جو سیز فائر وائلیشن ہے 2003 کا جو معاہدہ ہے اس کی خلاف ورزی کی ہے. تو فالس فلیگ آپریشن میں بھی اسی طرح کے ملے جلے وہی ٹپیکل ٹریڈیشنل, وہی اپنا ٹرینڈ جو ہے جو اس نے ایک سیٹ کیا ہوا ہے اسی کو وہ اڈاپٹ کرے گا, وہی طریقہ کار اور فارمولا ہوگا اس کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. گل صاحب نے بڑے بہترین طریقے سے آپ کو اس کی ساری تاریخ بتا دی کہ یہ دنیا میں کس طرح شروع ہوا اور کس طرح آگے چلتا رہا. اس کو اگر ہم آسان الفاظ میں کہیں یا اس میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ دھوکہ دہی کی جنگ. اس میں آپ جو ہے وہ کیموفلیج اپنے آپ کو کرتے ہیں, آمنے سامنے آ کے لڑنے کی آپ میں ہمت نہیں ہوتی, تو آپ بہانوں سے جو ہے نا وہ جنگ کرنا چاہتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ جس طرح کوئی بھی ٹیررسٹ اٹیک اگر پاکستان انڈیا کے اندر ہوتا ہے تو وہ انہوں نے پلان خود کیا ہوتا ہے سارا. وہ پلان کیا ہوتا ہے, پہلے وہ اپنے علاقے میں کوئی دھماکہ کریں گے یا چھوٹی سی واردات ڈالیں گے اور شور مچا دیں گے کہ یہ پاکستان نے کروایا ہے, اور اس کو بہانہ بنا کے پلوامہ ہنگامہ از ون آف اڑی بھی اسی طرح تھا. ٹھیک ہے, تو اس کو بہانہ بنا کے پھر وہ اٹیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن وہ اٹیک بھی صحیح طرح نہیں کر سکتے. وہ بھاگتے ہوئے آئے تھے بالا کوٹ میں اور کچھ پیٹرول ٹینکس گرا کے ہمارے سونامی جو ٹریز ہے ان کو نقصان پہنچا کے چلے گئے, لیکن اس کا جو دن دہاڑے دن کی روشنی میں پاکستان نے منہ توڑ جواب دیا تھا وہ پوری دنیا نے دیکھا. تو ابھی بھی کیونکہ آپ دیکھیں کہ ہندوستان کے اندر جو ہے اندرونی خلفشار اس وقت بہت زیادہ بڑھا ہوا ہے. وہاں پہ آپ اقلیتوں کے مسائل دیکھ لیں, آپ کسانوں کے مسائل دیکھ لیں, آپ ناگالینڈ دیکھ لیں, میزورام دیکھ لیں, تو ان ساؤتھ ایسٹ اور نارتھ سٹیٹس کو آپ دیکھ لیں, آزادی کی باتیں کر رہے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, ان ساری باتوں سے توجہ ہٹانے کے لیے, کیونکہ پاکستان کو دشمنی کو بیچنا بڑا آسان ہے ہندوستان میں, وہاں پہ ان کے جنرل الیکشنز ہو رہے ہوں یا کوئی اور کمپین چل رہی ہو یا اپنے میڈیا میں ہائی ریٹنگ لینی ہو تو آپ پاکستان کے خلاف باتیں شروع کر دیں. تو اندرونی خلفشار سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ بالکل ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے دنیا کی نظروں میں لے کے آئے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے فارن منسٹر, انہوں نے دوست ممالک میں جا کے پریس کانفرنس کی اور دنیا کو بتایا کہ ہندوستان پھر کوئی اس قسم کی حرکت کر سکتا ہے تاکہ وہ جو اندرونی اس کا خلفشار ہے ادھر سے توجہ ہٹ جائے اور پاکستان کی طرف جو ہے وہ توجہ دلائی جائے. لیکن وہاں پہ بہت ہی سخت الفاظ میں اسٹرانگلی پرائم منسٹر نے بھی کہا اور فارن منسٹر نے بھی کہا کہ اگر بھارت نے کوئی شرارت کرنے کی کوشش کی, کوئی فالس فلیگ آپریشن کی کوشش کی تو اس کو بھرپور جواب دیا جائے گا. اور دنیا کو بھی انتباہ کیا ہے, دنیا کو بھی بالکل. اچھا, میں انجم انور صاحبہ آپ کی طرف آؤں گا کیونکہ آپ بین الاقوامی امور کو سمجھتی ہیں, امریکہ جو ہے اس کے مزاج کو آپ سمجھتی ہیں. اقوام متحدہ گو کہ اس کی کریڈیبلٹی پر تو اب ہم بات نہیں کریں گے, آپ کو بھی پتہ ہے, مطلب سب جانتے ہیں کہ کیا اس کی کریڈیبلٹی رہی ہے. لیکن اوورآل اگر ہم بات کریں تو یہ جو EU ڈس انفو لیب کی تمام تفصیلات آئی ہیں, 750 لوکل میڈیا پلیٹ فارم استعمال کیے گئے ہیں, پھر 550 جعلی ویب سائٹس جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں, اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ یورپی پارلیمنٹ کے سابق صدر کو ایک جعلی NGOs کا سربراہ بنا کے پیش کیا گیا. 2006 میں جو امریکن پروفیسر انتقال کر چکے ہیں ان کو بھی پاکستان مخالف یونٹ میں شامل کر دیا گیا. تو دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنا اتنا آسان ہے, کیا بھارت اب بھی اپنی لابنگ سے اس کو کاؤنٹر کرے گا, یا آپ سمجھتی ہیں اس کا کوئی نیگیٹو امپیکٹ آنے والے دنوں میں بھارت کو دیکھنا پڑے گا, بالخصوص UN میں؟ میں سمجھتی ہوں کہ بالکل بھارت کو دیکھنا پڑے گا. دیکھیں جھوٹ کب تک چھپ سکتا ہے, جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے یہ کہا جاتا ہے, اور اب تک چونکہ سوشل میڈیا اتنا نہیں تھا
اور یہ جو ریولوشن سوشل میڈیا کے ذریعے دنیا میں آئی ہے اور دنیا اتنی کلوز ہو گئی ہے ایک دوسرے کے، تو آج کے زمانے میں کسی بھی جھوٹ کو چھپانا بہت مشکل ہے. پچھلے اتنے عرصے سے انڈیا جھوٹ بول بول کے پاکستان کے اوپر الزام تراشیاں کر کر کے ویسٹرن ورلڈ میں اپنے آپ کو ہیرو بنا کے اور پاکستان کو جو ہے وہ کلپریٹ بنا کے، پاکستان کو ایک ملیٹنٹ لینڈ بنا کے اپنے آپ کو اپنی الٹی سیدھی پالیسیاں وہ بیچ کے اور اپنے آپ کو وہ ہیرو بنا رہے تھے. لیکن میں نہیں سمجھتی کہ یہ چیز زیادہ عرصے تک چل پائے گی. ایون انڈیا کے اندر میرے بہت سارے انڈین فرینڈز ہیں امریکہ میں، and they know what is going on, they really do know what is going on. ایسا نہیں ہے کہ اب آپ شاید برامن نہ ہونا، کیونکہ اس وقت ہندوستان تو برامن کا ہے، باقی تو نہ دلتس جو ہیں وہ ہندوستانی ہیں، نہ ان کو رہنے کا کوئی حق ہے، نہ ہی شودروں کو رہنے کا کوئی حق ہے، نہ ہی کرسچنز مسلمان اور سکھوں کو رہنے کا حق ہے. وہاں تو آپ کو 1925 والے نظریے کو جو ہے نا وہ امپوز کیا جا رہا ہے. وہاں کوئی ان کی نظریاتی کوئی وابستگی نہیں ہے وہاں پہ، لیکن وہ زبردستی آر ایس ایس کے گنڈے یہ سب امپوز کر رہے ہیں. تو یہی تو مسئلہ ہے کہ وہاں پر اب بھارت جو ہے صرف براہمنز کا ملک بن گیا، اور باقی سارے لوگ جو ہیں جتنی بھی وہاں پر مائنورٹیز ہیں انکلوڈنگ مسلم، یہ صرف مسلمانوں کے خلاف نہیں ہو رہا، ساری مائنورٹیز کے خلاف ہو رہا ہے. ابھی لاسٹ ایئر جب ہم لوگ وہاں پر تھے، جب یہ انڈین آکوپیشن شروع ہوئی تھی، تو وی ڈیڈ اے بگ پروٹیسٹ. جب مودی آئے تھے وہاں پر، پرائم منسٹر مودی ہیوسٹن میں، تو وہاں پر سکھس اور انڈینز کافی ہمارے ساتھ اس پروٹیسٹ میں شامل ہوئے تھے، بیکاز دے ڈونٹ بلیو ان آر ایس ایس پی جے پیز ایجنڈا. وہ ان پہ بالکل بھی نہیں بلیو کرتے ہیں، دے آر آئی مین وہ چاہتے ہیں کہ یہ چیز ختم ہو. اچھا، آرٹیکل 370 کو ریووک کیا گیا، 35A کے حوالے سے بہت سارے سوالات جو ہے وہ جنم لیے گئے. سیکیورٹی کونسل کی 11 سے زیادہ ایسی قراردادیں ہیں اقوام متحدہ کی جس کی نہ صرف وائلیشن ہوئی ہے بلکہ ہیومن رائٹس وائلیشن میں پوری دنیا میں بھارت سر فہرست ہے. کیا 10 لاکھ روہنگیا مسلمز کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، کیا آنے والے دنوں میں دنیا جو ہے اس حوالے سے خبردار نہیں ہے کہ بھارت میں بھی 20-25 لاکھ کے قریب جو مسلمان ہیں، شاید ان کے ساتھ روہنگیا مسلمز والا سلوک کیا جائے. اسی طرح خالستان کی تحریک کھڑی ہو جائے گی، اس طرح ناگالینڈ اور میزورام جو ہے وہ اٹھ کھڑے ہوں گے. تو بین الاقوامی دنیا اس بات کو سمجھ رہی ہے یا مفادات کی دنیا ہے اور وہی ہوگا جو ہوتا رہا ہے ہمیشہ کی طرح؟ جی انجم انور صاحبہ. دیکھیں، دنیا میں واقعی یہ بات بالکل اپنی جگہ بجا ہے کہ یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ ایک ہیومن رائٹس کے اوپر بہت کام ہو رہا ہے اور بہت ساری تنظیمیں ہیں، لیکن کیا ان ریالٹی ایکچولی کیا دنیا نے غریبوں کا اور مجبوروں کا اور مظلوموں کا ساتھ دیا ہے؟ میں نہیں سمجھتی کہ اب تک ایسا ہوا ہے، اور یہ ہونا چاہیے. کہاں ہیں وہ ساری عالمی تنظیمیں جو کہ یہ کلیم کرتی ہیں کہ ہیومن رائٹس، جو کہ بیسک رائٹس اس وقت دیکھیں لوگوں کے وہ جو ہیں ان کو نہیں مل رہے، اور دنیا میں ظلم اور بربریت ہر جگہ جو ہے وہ موجود ہے. تو یہ اب ہونا چاہیے، اور میں سمجھتی ہوں کہ اب جو ہے ہوگا. اگین جیسے کہ پہلے بھی میں نے کہا کہ دنیا بہت اویئر ہو گئی ہے، سوشل میڈیا آ گیا، بھلے مفادات اپنی جگہ، لیکن کہاں تک حقیقتوں کو چھپائیں گے. تو دنیا اب اٹھ کھڑی ہوگی. کمپیریزن تھوڑا سا کر لیں، ماضی میں جو اقدامات کیے گئے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں، یہ بات بھی بالکل ٹھیک ہے کہ ہمیشہ ہمارے صدور، ہمارے وزراء اعظم نے کشمیر کے حوالے سے ایک موقف رکھا، لیکن ان دنوں میں جس طرح تیزی سے ڈیولپمنٹ ہوئی، ہم ایک نیریٹو بلڈ کیا. پرائم منسٹر عمران خان نے اس نازیزم کو اور اس ہٹلر کی سوچ کو جس طریقے سے اس خطے کے لیے خطرہ جو ہے نا وہ قرار دیا. تو پاکستان کی سنوائی ہو رہی ہے؟ میں سمجھتی ہوں بالکل ہو رہی ہے. جو لاسٹ یو این میں پرائم منسٹر عمران خان نے جو ایک بڑی دھواں-دار تقریر کی تھی، آئی تھنک دیٹ واز آسم. فرسٹ ٹائم ایور کوئی پاکستانی لیڈر اتنے بولڈ طریقے سے دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بولا، اور اس نے اپنے لوگوں کو اور جو دنیا میں ظلم اور بربریت ہو رہی ہے اس کے خلاف بات کی. تو ڈیفینیٹلی دنیا اب کان دھرے گی، کیونکہ ہمارے پاس ایک ایسا لیڈر ہے، اسپیشلی پی ایم عمران خان اور ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں، دونوں کا موقف سیم ہے، اور وہ دنیا کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ نو مور. بالکل آپ نے درست فرمایا. اور ناظرین، انجم انور صاحبہ کے مطابق اب ہماری سنوائی ہو رہی ہے. واشنگٹن پوسٹ کی بات کریں، بین الاقوامی جریدوں کی بات کریں، اور اس کے ساتھ نیو یارک ٹائم کی بات کریں، ہمیں ایک سپیس ملی ہے. اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کے 2 اجلاس میں بھارت کے شدید الفاظ میں مذمت کی گئی ہے. OIC کا جو مشترکہ اعلامیہ ہے اس میں باتیں سامنے آئی ہیں. یورپی یونین اٹھ کھڑی ہوئی ہے. اب تو EU ڈس انفو لیب نے بھی بھارت کو ایکسپوز کر دیا ہے. اب بتدریج ڈاؤن فال، کیونکہ میں نے لاسٹ شو میں بھی یہی بات کی تھی، آج پھر دہراتا ہوں کہ ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے تو مٹ جاتا ہے. یہاں لیتے ہیں ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں.
occupation forces have used brute force, including pellet guns against peaceful protesters, extrajudicially murdered hundreds of innocent young Kashmiris in fake encounters. The Kashmiri media and those daring to raise their voice are being systematically harassed. The international community must investigate these grave violations. Changing demographic structure of occupied territory is a war crime. Pakistan has always called for a peaceful solution. To reach this end, India must rescind the measures it has instituted since 5th August 2019. The brave Kashmiri people will never submit to Indian occupation and oppression. The government and people of Pakistan are committed to standing by and supporting the Kashmiri brothers and sisters in the legitimate struggle for self-determination. Kashmir has been rightly described as a nuclear flashpoint. वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे थे भारतीय जारियत, सर्जिकल स्ट्राइक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की जो तैयारियां की जा रही हैं, इसका क्या इम्पैक्ट होगा। मैं गिल साहब आपकी तरफ आऊंगा। एक तो ये बताइएगा, हम बैनुल अक़वामी दुनिया को ये बावर करवाना चाह रहे हैं, उनको बताना चाह रहे हैं कि भारत इस तरह की गलती कर सकता है। एक तो ये बताइएगा, और इस पूरे खित्ते पे जिस तरह भारत की एक हेजमनी की जो वो कोशिश कर रहा है, अब आपको भी पता है कि उसको किसकी पुष्टपनाही हासिल है, उसकी तफसीलात में हमें जाने की जरूरत नहीं, एवरीबॉडी नोज। ये बताइएगा, मालदीव्स के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होते हैं तो वहां पे पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस नजर आता है। बांग्लादेश में हम देखें, श्रीलंका में हम देखें तो तमिल टाइगर्स को जो है जफना में सपोर्ट किया जाता है, उसके बाद कॉल्स अटेंड नहीं करते उनके प्राइम मिनिस्टर। अफगानिस्तान के अंदर बैठकर जो है पाकिस्तान दुश्मनी की जाती है। हालिया रिपोर्ट देख लें अक़वाम मुत्तहिदा की। हम दुनिया को एक तो इस जारियत का बताना चाह रहे हैं कि खित्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार कर रहा है, लेकिन हम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बता के दुनिया को किस तरफ क्या तवज्जो मबजूल करवाना चाह रहे हैं, वजह क्या है? देखिए, अभी आपने कहा कि डिसइंफो लैब, देखें हमें देयर इज अ मेथड इन द मैडनेस। आपको ये देखना होगा कि ये वो उसने इतना जाल क्यों बिछाया। वो इसलिए बिछाया है कि यूनाइटेड नेशंस और जो आलमी इदारे हैं वहां पर जो फैसला साजी का अमल है उस पर असरअंदाज होना है। उसको वहां पर पाकिस्तान के मतलब फैटफ को आप ले लें, फैटफ में क्या है, एक पॉलिटिकल ओवरस्लॉट है जो कि ना पॉलिटिकल वजह से वो पाकिस्तान के ऊपर ना दबाव है। इसी तरह इंडिया की कोशिश है कि जितने भी आलमी इदारे हैं वहां पर जो फैसला साजी होती है उसको किस तरह आप देखें, जो इन्फो लैब में जो छाप आ रहे हैं उसमें यूएनएचसीआर के साथ एफिलिएटेड ऐसी एनजीओज हैं जो कि रिडंडेंट हो चुकी थी, उनको दोबारा किया गया। अभी आपने एक प्रोफेसर का जिक्र किया जो कि ह्यूमन राइट्स का बड़ा चैंपियन था पूरी दुनिया में। वो 2006 में वो जो है वो उसे जिंदा कर लिया गया, उसको जिंदा कर लिया। इस तरह बहुत सारी एनजीओज भी। तो इस तरह, और जिस तरह ANI एशियन न्यूज इंटरनेशनल जो है ना, जिस तरह उन्होंने नेटवर्क किया, तो उनका मकसद क्या है? उनका मकसद यह है कि सिक्योरिटी काउंसिल, UN, UNHCR और जो दुनिया फैटफ और जो भी फोरम्स है आलमी, वहां बैठ के जो फैसला साजी है उसको इम्पैक्ट किया। पाकिस्तान अब जो है ना, पाकिस्तान पिछले गुज़श्ता 20 साल में आप देखें तो पाकिस्तान बड़े प्रेशर में रहा है। साहब, एक सवाल मैंने आपसे सिर्फ जरूर करना है। एक तो हम बात करते हैं कि इस वक्त जो जिस तरह हमला किया गया UN के मिलिट्री ऑब्जर्वर्स पर, जिस तरह हमला किया गया, पाकिस्तान ने खत भी लिख दिया अक़वाम मुत्तहिदा को। एक तो अक़वाम मुत्तहिदा की डोमेन है जिसकी हम बात करते हैं, सिक्योरिटी काउंसिल की। आप बताइए, इसके अलावा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी इस मामले को ले जाया जा सकता है, ये भी बताइएगा। वियना कन्वेंशन की अगर हम बात करें, क्या ये उसकी डोमेन भी है? क्या हमें और मजीद जो है मुख्तलिफ फोरम्स पर जो है या उनको यूटिलाइज करना पड़ेगा, या हमने अपना मुद्दा लेके जाना होगा? इसके लिए हमें समझना पड़ेगा कि हाउ डज UN ऑपरेट, वो किस तरह काम करती है, वो किस तरह चैनलाइज करती है और चीजों को अपने एंड तक लेके जाती है। सबसे जो एपेक्स बॉडी है वो उसकी सिक्योरिटी काउंसिल है, जिसके 15 मेंबर हैं, उसमें 5 परमानेंट मेंबर्स हैं जो कि वीटो कर देते हैं। और आप कोई भी इशू आता है, ये 5 पावर्स अगर उसमें से एक भी कोई खिलाफ है और वीटो हो जाता है तो मामला आगे नहीं चल सकता। यूनाइटेड नेशन खुद से किसी मुल्क के खिलाफ कोई कार्रवाई करने की मिजाज सर, मॉस्को और बीजिंग जो है वो तो हमेशा हमारे साथ इस मामले पे खड़ा रहा है, वो रहे हैं। लेकिन हमें ये देखना है अब
پاکستان کی بڑی اپولوجیٹک پوزیشن رہی ہے پچھلے 20 سال میں. جب سے 27 فروری نہیں تھا آیا, پاکستان کی پوزیشن بڑی عجیب سی تھی. وہ ہمیں دھمکی دیتے تھے, سرجیکل سٹرائک کی بات کرتے تھے, گھس کے ماریں گے, ہمیں چیلنج, یونیلیٹرل ان کا سارا تھا. لیکن جب ہم نے ان کو ریئیکٹ کیا, ہمارے پرائم منسٹر نے جب بات کی, پوری دنیا نے, اور ہم نے ان کا وہ پائلٹ دیا, تو پوری دنیا نے اپریشیٹ کیا. بھارت بڑے پریشر میں آیا. پہلی دفعہ دنیا کے بڑے میڈیا نے یہ خبریں سامنے آئیں, پھر انہوں نے کشمیر کی بڑی کور لی, اور بہت بڑی, میں تو کہوں گا مودی نے خود اپنے پاؤں پہ کلاڑا مارا ہے. اس نے کشمیر کی پوزیشن کو وہ 1947 میں لے گیا, جو کہ ہم نے 50 سال کے بعد سیکورٹی کونسل میں اس کا مدعا سامنے آیا. اس کی پوزیشن اب 1947 پہ آ کے وہ پارٹیشن کا انفینش ایجنڈا ہے, اس کو ہم نے لے کے جانا ہے. گل صاحب, کیونکہ ہم نے اپنے دوسرے موضوع کی طرف بھی بڑھنا ہے, آپ نے بالکل درست فرمایا. اور جس طرح آپ نے سرجیکل اسٹرائک کی بات کی, تو ہم پہلے بھی یہ کہتے ہیں کہ بھارت میں بڑا یہ لطیفہ عام ہوا کہ سرجیکل اسٹرائک ہے, یہ وہی سرجیکل اسٹرائک ہے. اگر آپ کو بہت شوق ہے تو آپ آ جائیں, پھر ہم آپ کو ایک مرتبہ پھر سبق سکھا دیں گے. گل صاحب, میں آپ کی طرف دوبارہ بھی آؤں گا, لیکن ایک طرف تو چلیں ہمارے معاملات ہیں, سرحدی ہے, یا ایک روایتی ہماری دشمنی ہے, بھارت یہی اس چیز کا سہارا لیتا ہے, پاکستان کو بدنام کرتا ہے. اچھا, سیلف ڈیفنس کو وہ دہشت گردی اور ٹیررزم کے ساتھ منسوب کر دیتا ہے, اس کے ٹوکرے میں وہ ڈال دیتا ہے. چلیں بھائی, بات سمجھ آ گئی. لیکن آپ کے اپنے کسان, جو کہ آپ خود دعوے دار ہیں کہ ہم زرعی اجناس بڑھا رہے ہیں, ہم ایگریکلچر ریفارم لے کر آ رہے ہیں, یہی مودی اور یہی بی جے پی کا یہ ایجنڈا تھا کہ ہم زراعت میں بہت بڑا انقلاب لے کر آ رہے ہیں. یہ کیسا انقلاب آپ نے لایا کہ آپ کا انقلاب کا دھڑن تختہ ہوا, کیسے ہوا؟ جی. Canada will always be there to defend the right of peaceful protest. We believe in the importance of dialogue, and that's why we've reached out through multiple means directly to the Indian authorities. اگر حق مانگنا خالستانی ہے, میں راجستھان سے ہوں, میں خالستانی ہوں. کیرل کا کسان آ رہا ہے, وہ خالستانی ہے. یہ تینوں قانونوں کو میں صدر کے سامنے. جی ناظرین, کینیڈین پرائم منسٹر جب یہ بات کہتے ہیں تو کہتے ہیں جی اندرونی معاملہ ہے, اور جب پھر پوچھا جاتا ہے تو کہتے ہیں جی شاید سکھوں کی حمایت حاصل کرنے کے لیے کینیڈا میں جو ہے یہ سب کچھ بولا جا رہا ہے. میرے بھائی, یہ بین الاقوامی ایشو ہے, ہیومن رائٹس کا ایشو ہے, انسانی حقوق, ان کے فنڈامنٹل اور بیسک رائٹس کا ایشو ہے. یہ آپ کا اندرونی معاملہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب پاکستان میں کوئی بات ہوتی ہے تو وہ تو پھر بین الاقوامی ہو جاتا ہے. آپ کسانوں کو مارے, 30 سے زیادہ کسانوں کو آپ اب تک مار چکے ہیں. آپ کے اپنے سی ایم دہلی کے اروند کجریوال خود جو ہے وہ آپ کے اس 3 جو آپ نے بہت بڑے کارنامہ سر انجام دیا ہے, اس کو پھاڑ کے آپ کی اسمبلی میں یوں کر کے پھینک دیتے ہیں, اور پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے. پھر آپ کہتے ہیں خالستان کی تحریک بڑھ رہی ہے. یہ تمام جتنی بھی تحریکیں, اس کو آپ خود ہوا دے رہے ہیں. گل صاحب, میں فوری طور پر جو ہے نسیم صدیقی کے پاس جانا ہے. مختصر یہ بتائیے گا, یہ کسانوں کے حوالے سے ہم نے یہ دیکھا کہ لوک سبھا میں پہلے پیش کیا گیا, وہاں تو کچھ ان کی تھوڑی بہت میجورٹی تھی, لیکن راجیہ سبھا میں ووٹنگ کا ہی کوئی ڈرامہ ایک اچانک انہوں نے رچایا. یہ کس طرح جو ہے انہوں نے, اور یہ بھی کہہ دیا کہ کسانوں کو اناج کون دے رہا ہے. میں نے اپنے انٹرو میں بھی یہ بات کی تھی. دیکھیں, یہ بیسیکلی جو کسانوں کو جو اس پہ احتجاج ہے بنیادی طور پر وہ یہ ہے کہ انہوں نے کارپوریٹ جو ہے نا, وہ جو بڑی کمپنیز ہیں ان کو ڈائریکٹ کسانوں سے مال اٹھانے کی اجازت دے دی ہے. بالکل. اور جو مارکیٹ کمیٹی تھی جس کو سٹیٹ کنٹرول کرتی تھی, اس کو انہوں نے یہ حق نہیں دیا کہ کیا وہ ان کے نوٹس میں بھی لے کے آئے, تو ڈائریکٹ تو منڈی کی جو ایکسیس ہے نا وہ ختم کر کے, تو جو کارپوریٹ بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں وہ انہی سے مال اٹھا لیں گی. تو یہ, اور منیمم سپورٹ پرائس وہ اس کی بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. باقی آپ کو پتہ ہے کہ 2019 میں تقریباً 15,000 کے قریب کسانوں نے خودکشی کی, جو کہ رجسٹرڈ ہے. اس کے علاوہ کتنوں نے کی کسی کو کوئی پتہ نہیں. انہوں نے اپنی زرعی اجناس جلا دی, انہوں نے اپنے گنوں کی پوری فصلیں جلا دی. بنیادی وجہ ڈیٹ فرٹیلائزر کا نہ ملنا, اور ان کی پروڈکٹ جو ہے نا, وہ جو مڈل مین جو دوسری چیزیں تھی وہ کھا جاتے تھے بڑے ذمہ دار. میں نسیم صدیقی صاحب کی طرف بھی جاؤں گا. نسیم صدیقی صاحب, آپ کا انپٹ بھی چاہیے. یہ بتائیے گا کہ نئی دہلی جانے والی تمام سڑکیں جو ہے ان کو سیل کر دیا گیا ہے, کس طریقے سے جو ہے افواج بلائی گئی, ایسے جیسے کوئی دشمن حملہ آور ہو رہا ہے, اپنے ہی لوگوں کے لیے توپ اور اتنی فوج جو ہے اس کو لا کے کھڑا کر دیا. کیا اس کو بھی اب جو ہے سری نگر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ ایک کسان اس سردی میں جب دیکھا کہ واٹر کینن کا استعمال ہوا تو وہ کسان بھاگتا گیا اور اس نے واٹر کینن کا رخ پولیس والوں کی طرف تبدیل کر, اس پہ 302 کا پرچہ ہو گیا, 302 کی ایف آئی آر درج کر دی گئی. یہ کیا ہو رہا ہے؟
डॉक्टर साहब आप ये देखें कि जो हम पहले बात करते रहे, आपने भी बात की, गिल साहब ने भी की है, ये सारा आरएसएस का एजेंडा जो है ना, हिंदुत्व वाला, यानी कि जो दूसरी कौमियतें हैं उनको नीचा दिखाना है, उनको ख़त्म करना है। अब आप देखें कि जो भी वहाँ पे एग्रीकल्चर है वो पंजाब में ज़्यादा है, हमारा भी अगर देखा जाए तो पाकिस्तान का जो पंजाब है उसमें गंदम बड़ी अच्छी होती है, लेकिन उत्तर प्रदेश, गुजरात भी है सर, उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा। उस तरफ भी आ रहा हूँ, उधर भी देखें कि उधर मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है, इस तरफ हमारे सरदार सिख बरादरी जो है उनकी तादाद ज़्यादा है। तो ये उनको चाहते हैं कि उनको माली तौर पे भी उनको बिल्कुल फिनिश कर दें, और जो उनकी तहरीक है, जो आप उनको नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं उसको आप गलत रंग दे रहे हैं। मैं तो ये कहूँगा कि हमारी अक़वाम मुत्तहिदा और दुनिया की जो बड़ी ताकतें ह्यूमन राइट्स के ऊपर, बाहर जब कोई बिल्ली या कुत्ते का वाक़या हो जाता है तो उस पर वो बड़ा शोर मचा देते हैं। यहाँ पे जहाँ पे इंसानी जानों की बात आ जाती है, और सबसे बड़ा दुनिया में ह्यूमन राइट्स का जो वायलेटर है वो हिंदुस्तान है। 30 के 30 आर्टिकल की वायलेशन हो रही है, 30 के 30 आर्टिकल आप देख ले, तो ये दुनिया को नजर नहीं आ रहा कि वहां पे ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। ये बेचारे जो सिख किसान हैं, जो अपना गंदम उगाते हैं, फसलें उगाते हैं, वहां से अपनी रोजगार पूरी करते हैं, आपने उनके ऊपर भी कुल्हाड़ा चला दिया, उनके रोजगार के भी ऊपर आपने जो है वो उसको भी नहीं छोड़ा। तो वो बेचारे क्या करेंगे? वो इतनी सर्दी में इतनी दूर से दिल्ली की तरफ एहतजाज करने आ रहे हैं, वो आपके मुल्क के बाशिंदे हैं, वो इंडियंस हैं, वो हिंदुस्तान से प्यार करते हैं। लेकिन मोदी ने तो जो बेड़ा गर्क भारत का कर दिया या हिंदुस्तान का कर दिया, वो तो किसी भी उनके लीडर ने नहीं किया, और ये तहस नहस करता जा रहा है। वहाँ पे दलित ले लें, आप मुसलमानों को ले लें, क्रिश्चियंस को ले लें, नेपाल से जो लोग आके वहाँ पे बसे हुए थे या बांग्लादेशी जो बसे हुए थे, उनके साथ क्या किया उसने? जितनी भी नेशनैलिटीज़ वहाँ पे मौजूद हैं उनको वो चाहता है कि इनको सफ़ाई हस्ती से मिटा दिया जाए। और ह्यूमन राइट्स की वायलेशन रोज़ बरोज़ वहाँ पे हो रही है, लेकिन आपको देखें कि दुनिया में कहीं पे भी नज़र नहीं आ रहा कि उसकी इंडिया के खिलाफ कोई बोले, क्योंकि दुनिया के अपने मफादात जो है वो इकोनॉमिक्स के साथ जुड़े हुए हैं। वो उनको कुछ भी ऐसी बात नहीं है जिसकी वजह से हिंदुस्तान के ऊपर कोई प्रेशर ला सके। सही। नसीम सिद्दीकी साहब, मैं आपकी तरफ दोबारा भी आऊँगा, और इसी हवाले से हमारे नुमाइंदा हैं पाकिस्तान टेलीविज़न के इमरान मनसब खान, उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की, बड़ी जामे रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट को पहले देखते हैं और उसके बाद अपनी डिस्कशन को जारी रखेंगे। भारत में नए ज़रई कानून पर किसानों के 4 हफ्ते से जारी एहतजाज पर डेडलॉक ताहाल बरकरार। किसानों के एहतजाज में शिद्दत आ चुकी है। भारतीय किसान फाशिस्ट मोदी के सामने डट गए। शदीद सर्दी भी मुजाहिरीन के आड़े न आ सकी। मुतनाज़ा ज़रई कानून के खिलाफ भारतीय किसानों के एहतजाज की अपोजिशन और दूसरी जमातों की जानिब से दिन ब दिन हिमायत बढ़ती जा रही है। किसानों का कहना है कि उनके साथियों ने एक बड़े मकसद के लिए जान दी है। ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਮਿਤ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਾਠ ਕੀਤਾ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ 3 ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ किसान जथेबंदियां ने जो रद्द करने की मांग की है। मुजाहरा करने वाले किसानों ने अपने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे हैं, जिन पर मोदी सरकार के किसान कुछ कानून के खिलाफ नारे दर्ज हैं। जब तक मोदी सरकार 3 काले कानून को वापस नहीं लेती है, तब तक पूरे देश के किसान आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। मोदी हुकूमत के किसान कुछ कानून के खिलाफ सरापा एहतजाज किसान हजारों की तादाद में मेरठ से दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं, जिसके बाद तवक्को की जा रही है कि किसान तहरीक मजीद शिद्दत इख्तियार कर जाएगी। हम ये चाहते हैं कि जो इन्होंने अध्यादेश जारी करे हैं वो वापस हो, और समर्थन मूल्य की जो गारंटी हो। जब तक ये धरना वापस नहीं होगा, देश का अन्नदाता अब सड़कों पे आ गया, अपना हक लिए बिना वापस नहीं जाएगा। नई दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के कारकुनों के तहरीक का हिस्सा बनने से मोदी हुकूमत को कार्य सरकार चलाने में शदीद दुश्वारी का सामना है। इस चैलेंज से निपटने के लिए भारतीय हुकूमत और किसानों की यूनियन के दरमियान मुज़ाकरात के 6 अदवार भी नाकाम हो चुके हैं। इमरान मनसब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वेलकम बैक नाज़रीन। ये कोई कश्मीरी नहीं है, ये कोई मुजाहिद नहीं है, ये कोई टेररिस्ट नहीं है, ये कोई आतंकवाद नहीं फैला रहे, ये आपके अपने बासी हैं जो आपसे पनाह मांग रहे हैं। नसीम सिद्दीकी साहब, इस पे कोई कमेंट कीजिएगा ताकि मैं आगे बढ़ूं।
बात वही है जो बात आपने पहले भी की थी कि इन्होंने एक अपना बयानिया जो है हिंदुस्तान ने बना लिया और मोदी ने बना लिया, और मोदी का बयानिया वही है जो आरएसएस का बयानिया है, यानी कि जो आपके अपनी आवाम है, अपने शहरी हैं, जो भारत की तरक्की में जो लोग हिस्सा ले रहे हैं, जो अपना हिस्सा डाल रहे हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, आप उनको टेररिस्ट बना देते हैं, आप उनके खिलाफ जो है वो मुकदमात बनाना शुरू कर देते हैं, अगर वो एहतजाज करते हैं तो उनको आप आतंकवादी या टेररिस्ट का नाम दे देते हैं। तो ये भारत को जो है वो बिल्कुल जो एक शाइनिंग भारत से एक उसका मुंह काला कर दिया। हाँ, मैं तो कहूंगा सेकुलर सेकुलर मतलब बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। मैं इसी हवाले से अंजुम अनवर साहब आपको ये बताऊंगा कि इसका बैनुल अक़वामी सतह पर इसका क्या इम्पैक्ट होगा। ये जो ओवरऑल हो रहा है, जिसको ये डोमेस्टिक इशू कह रहे हैं, जबकि ये एक बैनुल अक़वामी इशू है, ह्यूमन राइट्स का इशू है, ये बुनियादी हुकूक का इशू है, इसको बैनुल अक़वामी क्या जो स्टांस है हमारा, इसको बैनुल अक़वामी पजीराई होगी, या भारत जो ये सब कुछ कर रहा है, भारत को कोई रोक सकेगा, कोई लगाम लगाएगा? बिल्कुल लगा सकेगा, लेकिन ये कि जिस तरीके से हम लोगों ने इसके ऊपर काम शुरू किया हुआ है, स्पेशली हमारी जो करंट लीडरशिप है, पीएम और हमारे जो वजीर ख़ारजा हैं, अगर हम लोग दुनिया को बताएंगे, जब तक हम दुनिया को भारत का असली चेहरा नहीं दिखाएंगे तो दुनिया को हकीकत कैसे पता लगेगी। हुआ यही है पिछले इतने अरसे में कि हमने हर जुल्म के खिलाफ जो है वो सबमिट किया है, शायद हमारे अपने वेस्टेड इंटरेस्ट थे या दुनिया के, जैसे आपने कहा कि इंटरेस्ट, क्योंकि इंडिया जो एक बहुत बड़ी इकॉनमी है तो जाहिर है हर एक का अपना एक इंटरेस्ट है, लेकिन हम जब तक भारत का ये मकरूह चेहरा बेनकाब नहीं करेंगे दुनिया के सामने, कुछ भी नहीं होने वाला। तो जब तक हम हकीकत नहीं, क्योंकि कब तक हकीकत से कोई मुंह मोड़ सकता है, तो बार बार जब आपसे मुझसे पूछते हैं कि कुछ होगा तो उसमें हमारा बहुत ज्यादा किरदार होगा, इस खिते का, स्पेशली पाकिस्तान का, ताकि हम तो डोजियस भी दे रहे हैं, हम तो खतूत भी लिख रहे हैं, हम तो बैनुल अक़वामी सतह पर अपना मुद्दा और केस भी उठा रहे हैं, हम तो सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाने में भी कामयाब हो गए हैं, हम तो ह्यूमन राइट्स काउंसिल के 2 इजलास बुलाने में भी कामयाब और हिमायत हासिल कर चुके हैं। तो बस इसी तरीके से होगा, ये एक दिन की बात नहीं है, एक साल की बात नहीं है, हम डटे रहेंगे अपने मौक़िफ़ के और हम कोशिश करते रहेंगे, तो मेरी नज़र में एक दिन ऐसा आएगा कि जबकि भारत का ये जो मकरूह चेहरा है दुनिया के सामने, बल्कि काफ़ी हद तक बेनकाब हो गया है और आगे भी होगा, क्योंकि ये अगेन ह्यूमन राइट्स का इशू है, ये सिर्फ जो है वो मुसलमानों का इशू नहीं है, वो हर अपने मुल्क के हर जो बाशिंदा है उनका जो बुनियादी मसला है। बिल्कुल, ये बुनियादी मसला है और बैनुल अक़वामी ताकतें कब तक इससे मुंह मोड़ेंगी। अच्छा गिल साहब, आप ये बताइएगा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपनी कल की ट्वीट्स में बाकायदा तौर पर इसका जिक्र किया है कि तवज्जो हटाने के लिए, माशी बदहाली को छुपाने के लिए, कोरोना को छुपाने के लिए और किसानों के एहतजाज को छुपाने के लिए जो है ये सब कुछ किया जा रहा है। आप देखें ना, इंडिया एक आइसोलेशन में जा रहा है, नेपाल से उसका मसला है, चीन से उसका मसला है, अफगानिस्तान से उसके पांव उखड़ रहे हैं, ईरान भी चीन की तरफ देख रहा है, पाकिस्तान को समझता है कि वो सबसे बड़ी रुकावट है, जो उसकी एक्सपेंशनिज्म है, उसके अंदरूनी तौर पे आप चले जाएं तो उसके आप देख लें सिटीजन एक्ट पे जब एहतजाज पूरे हिंदुस्तान में हुआ था, आपको याद होगा कितना मैसिव एहतजाज हुआ था, और शाहीन पार्क जहां पर खवातीन बैठी हुई थी, वो आज भी हम कल दिखाएंगे विजुअल्स, हम कल दिखाएंगे ये क्या जुल्म हुआ वहां पे। कोरोना की वजह से जब वबा फैली तो वो बिल्कुल डिस्पर्स हो गए, लेकिन अब दिस टाइम ये जो किसानों का ये जो एहतजाज है, आप देखें इसमें फनकार भी शामिल हो रहे हैं, इसमें अपोजिशन पार्टीज भी आ रही है, बीजेपी शामिल हो रही है, खुद उसके शिवसेना। अब देखें ये चीजें जब सामने आएंगी तो मुझे ये बस शिवसेना से खतरा है सर, शिवसेना और बजरंग दल से आपको पता है खतरा मौजूद रहता है, किसानों में घुस के कहीं बेचारों को कत्लेआम। भारत जो है ना वो अंदरूनी तौर पर इतना वो गिरफ्तार है, तो उसके पास ऑप्शन क्या है कि वो कोई ऐसा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करे जिसके तहत सारा ब्लेम वो पाकिस्तान पर डाले, उसका सियासी फायदा भी ले और जो रीजन में वो करना चाहता है वो भी ले। तो अब ये चूरन बिकेगा गिल साहब, देखें, हाँ ये चूरन बिकेगा, देखें, लेकिन हम कैसे इस बात से आंखें बंद कर लें कि भारत कुछ नहीं करेगा। भारत जरूर कुछ ना कुछ करेगा, बिलीव मी, आज नहीं तो कल आप देखेंगे कोई ना कोई साजिश सामने आएगी, और वो क्योंकि भारत बड़ी बड़ी मुश्किल में, व्हाई डोंट यू अंडरस्टैंड, रीजन में उसके पाप नहीं मिले, डिप्लोमेटिकली वो आइसोलेशन में जा रहा है। सिर्फ इंडो पैसिफिक पॉलिसी जो अमेरिका की है जिसकी वजह से भारत को वो ऊपर लेके आ रहा है, क्योंकि उसने चाइना को
کنٹین کرنا ہے. اور کون اس ریجن میں اس کے ساتھ کھڑا ہے مجھے بتائیں؟ کوئی نہیں ہے. انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ رپورٹ کر رہا ہے آج کل کہ بھارت میں جو ہے وہ شخصی آزادیاں ختم ہو رہی ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ ساتھ بھارت کھڑا ہے میں نا. مذہبی آزادی ڈونلڈ ختم ٹرمپ کھڑا ہے, کہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ میرے ساتھ ہے. دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ میوریک ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنے مفادات کے ساتھ کھڑا ہے, وہ انڈیا کے ساتھ کوئی کسی کے ساتھ نہیں کھڑا. دیر آر نو فری لنچز ان دا ورلڈ, بلیو می. اور امریکہ کے جو اس خطے میں انٹرسٹ ہیں, امریکہ وہ ہر حالت میں جو نئی ان کی 2020 پالیسی آئی ہے, اب ان کا جو ٹارگٹ اینیمی ہے وہ چائنا ہے. پلیز وہ چائنا ہے. اچھا یہ چائنا کی وجہ سے آئے گا. بالکل آپ نے درست فرمایا. آپ ناصر اس لیے اس پہ ڈاکٹر صاحب میں کہہ اسی لیے وزیر اعظم نے جو باور کرایا ہے انٹرنیشنل قوتوں کو, سپر پاورز کو اور اداروں کو جو باور کرایا, اس کا مقصد یہ ہے. ناصر اصغر گل صاحب, میں آپ کے جذبات کی, میں نے کہا بھی آپ کے میں جذبات کی بہت قدر کرتا ہوں. کل ہمارے شو میں اور بھارت کو ہم ایکسپوز کریں گے, آپ کو وہ ماضی کی یادیں تازہ کروائیں گے جو شاید آپ نے نہ دیکھی ہوں. وہ ویڈیوز ہم آپ کو دکھائیں گے, وہ ساؤنڈز بائٹ دکھائیں گے جس کے آپ ہمیشہ سے منتظر رہتے ہیں. ہمارے پروگرام کو مس مت کیجیے گا. بہت شکریہ ناصر اصغر گل صاحب, نسیم صدیقی صاحب, انجن انور صاحبہ, آپ تمام حضرات کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.